درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے خدا کے بعد محمد کا نام زندہ ہے درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے خدا کے بعد محمد کا نام زندہ ہے ارے تمہارے اپنوں میں مردہ بھی اب نہیں کوئی ہمیں ہے فخر ہمارا امام زندہ ہے ہمیں ہے فخر ہمارا امام زندہ ہے انجمن حیدریہ منیار پور سلطان سنگھ کی بوائیں نوابانی و سنگھ نظری کریں میرا آنسو کسی مظلوم کی غم خاری مان نہ پوچھو قیمت اس نگینے کی سلے
یسوع کی خریداری میں اس نگینے کی سلیمان نہ پوچھا قیمت اپنا قد حسن سے اکبر کے ننا پا یوسف اپنا قد حسن سے اکبر کے ننا پا یوسف شرم پڑھتے ہیں اب حر کا قصیدہ اختر
تھے پا حکومت کے شکن وائی گئی تھی
مجھے دیواروں میں چنوائی گئی تھی اب سارے زمانے پہ وہی چھائی ہوئی چنوائی گئی تھی وہ قوم جو دیواروں میں چنوائی گئی تھی اب سارے زمانے پہ وہی چھائی ہوئی ہے تلوار ہو اس گھر میں کے با چوکے ہو کپڑے تلوار ہو اس گھر میں کے با چوکے ہو کپڑے تلوار ہو اس گھر میں کے با چوکے ہو کپڑے تلوار ہو اس گھر میں کے با چوکے ہو کپڑے لے سر دربار ایزا ہوں مجھے روب میں مت لے سر دربار ظالم یہ حکومت میری ٹھکرا فیضا ہوں مجھے روب میں مت لے سر دربار فیضا ہوں مجھے روب میں مت لے سر دربار آئی ہوئی ہے ماتے کا حکومت کے شکن آئی ہوئی
اصغر کبھی ایک چل لہو چاہیے شبیر اصغر کبھی ایک چل لہو چاہیے شبیر تصویر شہادت ابھی دھندلائی ہوئی ہے ماتے حکومت کے سکندر ماتے حکومت کے سکندر ماتے حکومت کے
جنت سے قائل ہے یہ
کے اندھو تم اپنی عقل کے اندھو تم اپنی تعداد پنازاں ہو عقل کے اندھا تم اپنی تعداد بنا جا اذن ملے عباس کو تو یہ لشکر وشکر کیا مقابل دونوں جہاں بھی ان کے مقابل دونوں جہاں بھی آئے تو ہاریں گے ان کے مقابل دونوں جہاں بھی آئے تو ہاریں گے مرحب مرحب حارس وارس انتر ونتر کیا مدح علی کی راہ میں تو مدح علی کی راہ میں تو جبریل بھی عاجز ہیں مدح علی کی راہ میں تو جبریل بھی عاجز ہیں مدح علی کی راہ میں پھر یہ نیر ویر کیا انجمن سپاہ عباس کا شکریہ ادا کرتا ہوں